बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़की रहमान आपके सामने हाजिर है। प्रोग्राम है पब्लिक फोरम खैबर पख्तूनख्वा और आज हम इसमें मोस्टली पूरी दुनिया की बात करते हैं, पूरे मुल्क की बात करते हैं और फिर स्पेसिफिकली हम खैबर पख्तूनख्वा में जो हालात चल रहे हैं उनकी बात करते हैं। मेरे साथ होते हैं जी इस प्रोग्राम में हमारे बहुत सीनियर जर्नलिस्ट और बड़े ज़बरदस्त एक्सपर्ट होते हैं मेरे साथ। अकील यूसुफजई साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर पहला आप? एतराज़ है मेरा, ये जो आप सीनियर कहते हो तो जो लोग काम के नहीं रहते वो सीनियर बन जाते हैं। जबरदस्त एक्सपर्ट, आपका शुक्रिया। वो एक्सपर्ट चलें, एक्सपर्ट, जबरदस्त एक्सपर्ट। सीनियर मैं नहीं सीनियर से कहता, बहुत से जो है ना वो बुढ़ापेपन का वो एक रिटायरमेंट का एक अजीब सा वो इजहार होता है। बिटर सा टेस्ट आ जाता है मुंह में ये ना। अलग बात है कि आजकल जर्नलिज्म भी व्हाट्सएप ग्रुप्स पर जो है ना हो रहा है, हो एग्जैक्टली रही ये है तो है, सारी। ये तो है, डेफिनेटली है। नाज़रीन, बात करते हैं हम जो पूरी दुनिया में डिस्कशन चल रही है। ऐसा कोई न्यूज़ चैनल नहीं है, इवन एंटरटेनमेंट चैनल्स भी जो हैं वो बात कर रहे हैं कोरोना वायरस के हवाले से। तो आज जो मुल्क भर में कोरोना मुतासरीन की तादाद में इजाफा हो रहा है जिस तरह से, उस पर हम बात करेंगे। उसके अलावा लॉकडाउन पे बात करेंगे, आपकी कॉल्स भी लेंगे और हम आपसे भी पूछेंगे कि भाई एक कोरोना वायरस आपके इर्द गिर्द किसी इलाके में आपने देखा कोई मरीज, दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट जो है लॉकडाउन के क्या हालात हैं, तीसरे एहसास प्रोग्राम के तहत किस किस को फ़ायदा उठा रहे हैं कुछ लोग, किसी को इमदाद मिल रही है कि नहीं, चौथा जो सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है और जिसको हम अभी डिस्कस आज करेंगे प्रोग्राम में कि ईद की आमद है और लोग सचमुच जैसे पहले शॉपिंग करते थे ईद पे उसी तरह शॉपिंग कर रहे हैं, छुप छुपा के कर रहे हैं, जिस तरह भी कर रहे हैं। एक बहुत ख़तरनाक सा एक अमल शुरू है। तो सबसे पहले मुल्क भर में कोरोना मुतासिर, सर पहले तो स्टेटिस्टिक्स हमें बताएं, उसके बाद आएंगे फिर डिस्कशन पे जी। तो स्टेटिस्टिक्स के जो आप आदत शुमार की बात करते हैं तो लोग तो कोरोना को अभी तक जो है ना मानते ही नहीं है। हाँ। वो जो 3 महीनों से हम सर पीट रहे हैं, कंस्पिरेसी थ्योरी, तो बहुत से लोग तो इस तरह है और उसकी बुनियादी वजह वही है कि लोग मेन स्ट्रीम मीडिया को फॉलो नहीं करते, लोगों का अपनी हुकूमत पर एतमाद नहीं है, अपने इदारों पर एतमाद नहीं है। हर कोई तबीब बना बैठा है, हर कोई एक्सपर्ट बना बैठा है। एक्सपर्ट तो हर कोई है। जब आप कोई काम नहीं कर सकते हो तो आप जो है ना एक्सपर्ट बन जाते हैं, कोई इशू ही नहीं है ये तो। फिर तो मैं आपको एक्सपर्ट भी ना कहूँ, ये तो सीनियर जर्नलिस्ट भी ना कहूँ और एक्सपर्ट भी ना कहूँ। मैंने तो कुर्सी कैप्चर कर ली है ना, तो मैं तो हूँ ही। तो ज़की साहब, अभी तक वही गैर संजीदगी है, अभी तक गैर यकीनी सूरत हाल है। बजाय इसके कि हम डिटेल्स में चले जाए, इसलिए कि चंद और इश्यूज को भी डिस्कस करना है। जी जी बिल्कुल, हम अमवात की बात करते हैं। ठीक ठीक, अच्छी बात नहीं है, मगर जो डिटेल्स है और जो कि कंफर्म है वो ये है कि अभी प्रोग्राम से पहले जो मैंने डिटेल्स ली है वो लोगों के साथ शेयर की जाए। पाकिस्तान में आज जो टोटल डेथ कैजुअल्टीज़ हैं वो 486, मतलब आप कह सकते हैं कि 500 है। ठीक है, ये मुसद्दक़ा है। उसमें फिर टेस्टिंग का तरीक़ाकार है या टेस्टिंग की सहूलत मौजूद नहीं है या चंद लोग समझ रहे हैं कि उनको रूटीन का ज़ुकाम है या बुखार है, वो जा नहीं रही। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो ये जो कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में बहुत कम है, तो वो भी एक क्वेश्चन मार्क है कि उसके असबाब क्या है, अवामिल और क्या हो सकते हैं। ठीक है। बदकिस्मती से जहाँ पर हम बैठे हुए हैं पेशावर में, पेशावर डेथ कैजुअल्टीज़ के हवाले से 100 तक पहुँच गया है। पाकिस्तान भर में ये वाहिद शहर है जहाँ पर सबसे ज़्यादा केसेस भी है। केसेस के तादाद में रोज़ाना की बुनियाद पर इजाफा भी हो रहा है और अमवात जो है 100 तक पहुँच गई है। खैबर ये पेशावर में ये पेशावर में 100 तक, बिल्कुल। और खैबर पख्तूनख्वा में आज 196 जो डिटेल जारी हुई है 196, मतलब 200 तक हम पहुंच गए हैं। पाकिस्तान के अंदर अगर आप वही फिर कह रहे कि 486 और उसमें से 200 आप निकाल ले तो बाकी 286 आप 3 सूबों पर इंक्लूडिंग गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर और इस्लामाबाद शामिल करें। तो इसका मतलब यह है कि खैबर पख्तूनख्वा एक्सट्रीम लेवल पर अंडर थ्रेट है, मगर लोग मानते नहीं है, ये अलग बात है। बलूचिस्तान की हुकूमत ने वो चंद प्रोग्राम्स में हमने बहुत ज़्यादा तारीफ की थी सन हुकूमत की। इस वक्त जो सूरत हाल बनी है या गुज़श्ता हफ्ते की जो डिटेल्स है, जो डेटा है, उसके मुताबिक जो केसेस के तादाद में कमी है या जो अरेंजमेंट्स हैं या जो अवेयरनेस है, उसमें बलूचिस्तान टॉप पर आ गया है। अच्छा। और उसकी वजह यह है कि बलूचिस्तान में 22 अफराद मर गए हैं, जाँ बहक हो गए हैं
سن 137 ہے اور پنجاب 136 ہے، کشمیر 3 لوگ وہاں پر بتائے جا رہے ہیں، مگر وہاں پر جس طرح کا وہاں کا ماحول ہے یا کلچر ہے، تو جہاں ایکسیس نہیں ہے حکومتی اداروں کا وہاں پر پتہ نہیں چلتا۔ پشاور کے بعد سوات دوسرے نمبر پر ہے اس وقت خیبر پختونخوا۔ اچھا سر، اس میں اموات بھی زیادہ ہو گئی ہیں، ملٹیپلائی زیادہ ہو رہے ہیں لوگ اب۔ جی کل میرے پروگرام میں 4 ڈاکٹرز آئے تھے، لبیک یا رمضان جو ہم خیبر میں کرتے ہیں، تو وہاں پہ میں نے لوگوں کی طرف سے کوسچن پوچھا، لوگوں کی طرف سے ایک لے مین کیا سوچتا ہے۔ ایک لے مین یہ سوچتا ہے سب سے پہلے، یہ باہر جو بازاروں میں نکلے ہوئے ہیں نا لوگ، پہلے تو یہ سوچتے ہیں کہ یہ گپ شپ ہے۔ دوسری بات وہ یہ سوچتے ہیں کہ اگر یہ ہے تو پھر یہ سازش ہے، مسلمانوں کے خلاف سازش۔ تیسری چیز جو بہت امپورٹنٹ ہے اور وہ یہ ہے کہ ہمیں ایکچول فگرز نہیں بتائے جا رہے، یہ سب جھوٹ بول رہے ہیں، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ یہ میں لے مین کی بات بتا آپ نے کوسچن پوچھا ڈاکٹر سے؟ بالکل۔ جب میں نے یہ کوسچن پوچھا تو وہ ڈاکٹر کنڈی صاحب آئے تھے کل، وہ رونے لگے کیونکہ ان کو خود کہتے یار کل آپ کو پتہ ہے LRH میں گائنی وارڈ کیا ہوا میں ہے؟ ہاں 20 سے زیادہ ڈاکٹرز جو ہیں وہ 26 تقریباً اور 29 ہے، 3 جو اس میں ہے وہ بہت کم اس پہ ہیں، تو 26 ڈاکٹر جو ہیں ان کو شدید قسم کا کرونا وائرس اٹیک ہوا ہے۔ تو کہتے آپ کس طرح کی باتیں کر رہے ہیں؟ تو ان کی بات کو سیکنڈ کر کے آج کی اطلاع یہ ہے کہ اس وقت کوشش کی جا رہی ہے کہ خیبر پختونخوا کے سب سے قدیم ترین اور سب سے مصروف ترین اور سب سے بڑے ہسپتال لیڈی ریڈنگ ہسپتال کو کرنٹینہ سینٹر میں تبدیل کیا جائے۔ ٹھیک۔ اور وہاں پر 50+ لوگوں کو کورونا ہو گیا ہے۔ بالکل۔ خیبر پختونخوا میں جو ایک اور بھی ہے کہ 95 میں 95 جو میڈیکل سٹاف کے لوگ ہیں جس میں تقریباً 30 ڈاکٹرز بھی ہیں، ان کو بھی کورونا ہو چکا ہے۔ صحیح۔ وہ حکومت نے ان کو، وہ شاید آپ کے پروگرام میں ان لوگوں نے ڈیٹیلز بتائی بھی ہوگی کہ ان کی حفاظتی اقدامات کے لیے وہ کٹس اور ارینجمنٹس وغیرہ کی جو ہے نا وہ نہیں کی ہوگی۔ اس کے علاوہ یہی لوگ، یہ تو ڈاکٹر تو باہر سے نہیں آئے ہیں نا، انہی محلوں میں انہی گھروں میں جہاں پر 2 لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ سازش ہے، یہ تو میں بھی اور آپ بھی مانتے ہیں کہ سازش ہے۔ بھائی مت سازش کا شکار تو مت ہونا، اور ہم بار بار ابھی کہہ اس رہے سے ہیں کہ نکلا جائے پھر دیکھا جائے گا نا کہ چاہے کچھ بھی ہے اس سے نکلا تو جائے نا، اب تو ہو گئی ہے یہ بیماری۔ اور وہی ذکی صاحب دیکھیں، وہ جو ہم بار بار کہہ رہے تھے کہ اس طرح نہ ہو کہ ہماری غیر سنجیدگی کی وجہ سے ہماری پولیس فورس اور ہماری جو میڈیکل سٹاف جو لوگ ہوتے ہیں وہ ہینڈز اپ ہو جائے کہ ہم نے نہیں کرنا ہے۔ لیکن نا ایک منسٹر نے ایک بار کہا بھی تھا کہ یہ ڈاکٹر تو فارغ لوگ ہوتے ہیں اور ان کو نوکریاں نہیں ملتی تھی اور ہماری حکومت نے جو ہے نا ان کو نوکری دے دی، ورنہ یہ سخانی بازار میں، خیبر بازار میں شوکت سوزے صاحب نے ایک بار فرمایا تھا کہ وہاں پر یہ چھولے بھیجا کرتے تھے، کیا بھیجا کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو اب ان لوگوں نے، ہماری پولیس نے، میں ایک خاتون کو، وہ آپ کے پروگرام میں بھی آئی تھی، ایک DSP ہے جی، میں ان کو دن دیکھ رہا تھا ایک ویڈیو میں، وہ خود جا کر ایک چوک میں کھڑی ہو کر لوگوں کو سمجھا بھی رہی تھی، ان کو متعلقہ چیزیں بھی دے رہی تھی، خاص کر موٹر سائیکل سوار جو ہوتے ہیں، اور تقریباً 1 گھنٹے تک وہ رمضان میں اور اس گرمی میں خاتون ہو کر بھی لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی کہ آپ گھروں تک محدود رہیں۔ مگر جب وہ نہیں ہوتا تو ہم ایک ویڈیو پھر دکھائیں گے، بٹ خیال کہ ایک ویڈیو ہے ہمارے پاس، لیویز کے لوگ آ گئے ہیں، اور جس طریقے سے پھر انہوں نے لوگوں کو تپڑ مارے ہیں اور سامان جو ہے نا وہ ادھر پھینک، بلکہ دکھا دیں پروڈیوسر صاحب اگر ہے آپ کے پاس تو وہ ذرا دکھائیں تو وہ مناسب وقت پر۔ تو اب یہ ہے کہ مگر ان ذکی صاحب ہم عام لوگوں سے گلہ کیوں کرتے ہیں؟ یہ جو ہمارے حکمران ہیں، بالکل، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ کبھی کہتے ہیں کہ سافٹ لاک ڈاؤن ہے، کبھی کہہ رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن ہے۔ اب تو پھر آج تو پھر انہوں نے کہا ہے کہ لاک ڈاؤن بیچارہ بھی یا بیچاری حیران ہو رہے کہ کس قوم کے ہتھے میں چڑھ گئی ہوں کہ مجھ سے ان لوگوں نے کیا کیا بنا دیا۔ آج تو پھر دوبارہ سے کابینہ نے کہا ہے کہ ہو سکتا ہے لاک ڈاؤن ختم کر دیا جائے۔ کچھ بھی اس میں نہیں ہوا ہے۔ دیکھا نا، یہ ایک سوال ہم حکومت سے پوچھتے ہیں کہ یہ جو وزیر اعظم صاحب نے جو آخری تقریر جو کی ہے، ایک تو یہ ہے کہ ذکی صاحب وہ ٹائیگر فورس کے بارے میں ہے، 2 مہینے تو ہو گئے، بالکل، تو ٹائیگر فورس کہا ہے، ابھی تک تو ہم نے ٹائیگر فورس دیکھی نہیں ہے، پتہ نہیں یہ کس کام کے لیے اس کو سر جنگلوں میں ہوتے ہیں، اب کیا ہو گیا؟ اچھا ٹائیگر، وہ ٹائیگر نہیں، یہ 2
टांगों वाले टाइगर्स की बात, अपने टाइगर्स की बात कर रहे तो हैं। वो तो एक अभी ये उनको कुछ खुद तो मिले तो फिर आगे देंगे ना वो। नहीं वो तो लोग भर्ती हुए हैं ना, अच्छा, माशाल्लाह। लोगों के लिए जो है ना वॉलंटियर्स हैं, ये तो वॉलंटियर। मगर निकाले तो सही ना। वो अलखिदमत फाउंडेशन के वॉलंटियर्स हैं ना, तो हम रोजाना उनको देख रहे हैं ना। जो होते हैं वो दिखाई देते हैं, जो नहीं होते वो दिखाई नहीं देते ना। मगर इससे पहले जो उन्होंने तकरीर फरमाई थी उसने मुझे बड़ा कंफ्यूज करके रख दिया है एक आम शहरी की हैसियत से। उन्होंने कहा था कि एलीट क्लास ने हमें मजबूर किया, अशराफिया ने हमें मजबूर किया लॉकडाउन पर। अच्छा, अब अशराफिया के साथ आपकी भी बड़े अच्छे मरासिम हैं, बिल्कुल, और चंद लोगों के साथ आपके ताल्लुकात भी हैं। अब आपने कभी पूछा है कि आप लोगों ने इनको मजबूर किया है, तो ये अशराफिया कहाँ से और कौन है? अब कम से कम ये सवाल उठाना चाहिए, बजाय इसके कि शहबाज शरीफ आ रहा है कि नहीं, नवाज शरीफ आ रहा है कि नहीं, किसी ने और क्या करना है। 18वें तरमीम का इशू है, तमाम चीजें अपनी जगह पर। कम से कम वज़ीर-ए-आज़म साहब, जब बाद लोग बता रहे थे कि उनको चंद लोग या चंद कुव्वतें चला रही है, तो वो तो हम भी नहीं मानते। हम कह रहे हैं कि लोगों ने उनको वोट दिए हैं, बेशक, ठीक है, चंद लोगों ने जो है ना मुहब्बत में चंद इजाफी वोट दिए होंगे, मगर ये जीत रहे थे, जीत गए हैं। मगर ये अब खुद कह रहे हैं कि अशराफिया ने मुझे लॉकडाउन पर मजबूर किया था। सर तो अगर सन की बात है या बलूचिस्तान की बात है, वो तो अपनी जगह पर। पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में किन की हुकूमत है? यस, एग्जैक्टली, इनकी, बिल्कुल। तो महमूद खान साहब जब लॉकडाउन का, जिसको मैं और आप मानते नहीं है कि लॉकडाउन हमने देखी नहीं है, कैंट एरियाज को छोड़कर हमने लॉकडाउन नहीं देखा, देखी नहीं है, तो यहाँ पर भी अशराफिया ने उनको कहा था कि वो कर ले। तो हुकूमत खुद कंफ्यूज भी है। मिसाल के तौर पर जो चंद संजीदा मिनिस्टर थे फेडरल गवर्नमेंट में, एक तो शिबदीद फराज साहब आ गए हैं, बहुत अच्छा हुआ है, वो काफ़ी हालात बेहतर हो गए हैं आपा के जाने के बाद। शफकत महमूद साहब हैं, संजीदा मिनिस्टर हैं। असद उमर साहब है, अच्छा आदमी है, बाजुरत भी है। उन्होंने भी कल एक तुक्का मारा है। उन्होंने फरमाया है, आप लोगों की से शिकवा कर रहे हो ना, मैं हुक्मरान से कर रहा हूं। उन्होंने, असद उमर साहब ने फरमाया है कि जितने लोग कोरोना से मरे हैं, इतने लोग तो रोजाना की बुनियाद पर जो है ना पाकिस्तान में ट्रैफिक हादसा से भी मरते हैं। अच्छा, दरताजगर साहबा ने फरमाया है कि ये डेंगी किस्म की कोई चीज है। तो अभी तक जब आप खुद क्लियर नहीं हो, तो जब आप टेलीविजन पर, मेन स्ट्रीम मीडिया पर और अपने खिताब में लोगों को डिटेल्स बताओगे, तो वो कहेंगे कि हम असद उमर की बात को मान लें, ताजगुल की बात को मान लें, महमूद खान की बात को मान लें, और वज़ीर-ए-आज़म साहब की बात। अच्छा, फिर ये बातें सुन कर ना, जब अवाम कंफ्यूज होती है, तो अवामी नुमाइंदे जो होते हैं, जैसे ताजर बरादरी है, उनके जो लीडर्स हैं, उन्होंने भी कहा है कि हम भी 11 मई से भाई बाजार खोल लेंगे। उन्होंने भी ऐलान कर दिया। तो बाजार बंद कब था? एग्जैक्टली, लेकिन फिर भी छुप छुपा के हो रहा था ना सब कुछ। या फिर वही होता है कि पुलिस वालों को पता होता है कि ये जहाँ खुली है ये जगह, ये बाजार भाई मैं जिस एरिया में रहता हूँ वहां पे तो चौक पे 24 घंटे लोग मौजूद होते हैं, वैसे खड़े रहते हैं, वैसे खड़े। और मेरे ख्याल में उनका मौजू भी यही होगा। हाँ, कोरोना है नहीं है, यहूदियों की साजिश है। हाँ, अरे खुदा के बंदो, हमसे किसी ने क्या लेना देना है? हम अपने तबाही के लिए, ये जो हमारे पास एक बम है, एक तो एटम बम है ना, बिल्कुल, तो खुदा करे कि उसकी इस्तेमाल की नौबत ना आए। एक हमारे पास अपना एक एटम बम है जिसको हम आबादी पॉपुलेशन बम कहते हैं। बिल्कुल, तो हमारी तबाही के लिए तो ये काफी है ना। वो हमारे किसी और को साजिश करने की क्या प्रोग्राम में हमारे एक दोस्त। और दूसरी सबसे बड़ी बात, एक कॉल लेते हैं फिर इस पे बात करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम सर, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। कौन सा आप बात करें, कहाँ से? मैं मोहम्मद जहूर, गांव बंडी मेरा, एबटाबाद से बात कर रहा हूँ। जी सर, क्या कहना चाहेंगे? सर मैं ये कहना चाहता हूँ कि एहसास प्रोग्राम के हवाले से बात करूंगा। ये एहसास प्रोग्राम के जो नादरा से ले रहे हैं कि मुस्तहिक लोगों का, यहाँ हमारे गांव में कुछ लोगों को मिला है, उनके मतलब मुस्तहिक हैं वो कहते हैं, तो उनका यहाँ पे ठीक ठाक लोग यहाँ लाखों पति हैं। अच्छा, उन लोगों को दिया जा रहा है यार, ये जिनकी तो रेलवे से रिटायर लोग हैं, उनकी पेंशन है 31,000। अच्छा, उनकी बीवी को दी जा रही है। ठीक है, अफसोस की बात है। वैसे थैंक यू सो मच आपका इन्फॉर्म करने के लिए। एबटाबाद में इन्होंने कहा है कि वहाँ पे ऐसे लोगों को इमदाद दी जा रही है सास प्रोग्राम के तहत जो ऑलरेडी उनके पास पैसा है, लखपति लोग हैं। अफसोस की बात है, लेकिन अब क्या करें जी, अब किसी को तो देना है, किसको दें जी? आप कभी आपसे पूछा गया है सर कि आपके इलाके में कोई गरीब बंदा है जो, मतलब डेफिनेटली मुझे तो पता है, आपको भी इस तरह पता होगा, कि आप जरा बता दीजिए। मैंने अभी किसी को नहीं देखा कि उसने किसी से पूछा हो कि भाई आपके इलाके में कोई गरीब बंदा है ताकि हम उसको इमदाद दें। जिसने मैसेज कर दिए तो उसके पास अगर जाना है तो वो तो फिर पढ़े लिखे और वो लोग जिनके पास मोबाइल फोन्स भी हैं और वो लोग जिनको
اگر آپ 1000 روپے کے کریڈٹ بھی دن میں ڈالیں تو ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. ایک غریب آدمی جس کے پاس موبائل ہی نہیں ہے, یا اگر ہے بھی وہ چھوٹا والا, ہاں جو کرائٹیریا ہے نا وہ ڈیجیٹل کرائٹیریا, یہ حکومت بھی تو ڈیجیٹل سسٹم پر چل رہی ہے نا. بالکل. یہ عجیب قسم کے لوگ یہاں پر باہر سے ہو کر انگلینڈ اور امریکہ اور کینیڈا کے ماڈلز جو ہے نا یہاں پر اپلائی کر رہے ہیں, اس کے باوجود کہ یہاں پر اگر مجھے بتایا جائے, میں میڈیا کا پرسن ہوں, کہ آپ نے اپلائی کرنی ہے احساس پروگرام کے لیے, مجھے خود وہ طریقہ نہیں آتا. صحیح بات ہے. تو جو بندہ سوات میں, جو چترال میں, جو کہ کرم ایجنسی میں, ضلع کرم میں یا کوہاٹ میں ایک پہاڑی علاقہ پر بیٹھا ہوا ہے, اور وہاں پر اس کے لیے اس کے پاس انٹرنیٹ کی سہولت بھی نہیں ہے, اور ہمارے لوگ ویسے بھی سنجیدہ چیزیں تو نہیں دیکھتے نا. میرا اور آپ کا پروگرام اتنی شوق سے نہیں دیکھتے وہ جتنا علیشہ 007 اور جلات خان اور پرمان کسکر اور وغیرہ وغیرہ جو کہ لوگ چاہے ہوئے ہیں نا, ٹک ٹاک جتنی شوق سے دیکھتے ہیں, لاکھوں میں ہزاروں میں وہ اپنا وقت اس پر گزارتے ہیں. یہ ایک قوم, تو میرے خیال میں ایسا پروگرام میں اس پر تو کوئی شک نہیں ہے. ثانیہ مرزا کو میں جانتا ہوں پرسنلی, اور جن لوگوں کو باہر سے لایا گیا ہے ان میں واحد کانفیڈنٹ اگر لیڈی کوئی ہے, کوئی پرسن ہے تو ثانیہ مرزا ہی ہے. مگر شاید کہ ان کو وہ جو ہم بار بار بات کر رہے ہیں کہ اقتدار کے جو علاقے ہوتے ہیں, ایک ایریاز ہوتے ہیں, وہاں پر جب یہ لوگ بیٹھتے ہیں اسلام آباد کے اندر یا پشاور سیکریٹریٹ کے اندر, تو ان کو اس طرح لگ رہا ہوتا ہے کہ پاکستان یہ ہے. ایگزیکٹلی. ایک کال لیتے پھر اس پہ بات کرتے ہیں. ہیلو السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام سر, آپ خیریت سے؟ الحمدللہ جی. کون بات کر رہے ہیں, کہاں سے؟ سر نیرو مزار کشمیر سے اقبال بات کر رہا ہوں. چھوٹا سا شکوہ ہے, وہ میڈیا کے ذریعے اس کو پھیلانا چاہتا ہوں. اپنے ملک میں حکومت سے درخواست ہے سر, گزارش یہ ہے کہ یہ جو پروگرام چلایا 12,000 روپے والا عمران خان صاحب نے, اس سے جتنی بھی رقم تفصیل ہوئی یا دی گئی لوگوں کو, بزنس مین, ریٹائرڈ لوگ, ملازم لوگ, ان کو دی گئی, اور خاص کر کے کشمیر میں نیلم ویلی کے حوالے سے میں بات کرتا ہوں. اس میں جو لوگ مزدور ہیں, ویسے بھی یہاں تو مزدوری ہے اور بزنس نہیں ہے, کھیتی باڑی یا مزدوری ہوتی ہے, یہاں کسی بھی مستحق آدمی کو یہ پیسے نہیں ملے. یہ بہت افسوس کی بات ہے. اگر اس آواز کو تھوڑا آگے اٹھا دیں تو شاید لوگوں کی مدد. بالکل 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 جی. دوسری شکایت ہمیں موصول ہوئی ہے, پہلے ایبٹ آباد سے, اب آزاد کشمیر سے. تو اس کا مطلب ہے کہ تقریباً پاکستان کے 2 حصوں سے یہ شکایت آ گئی. تو اگر ڈیزرونگ لوگوں کو ملتا تو کوئی تعریفی کال بھی آ جاتی. بالکل ٹھیک ہے. تو اینی ہاؤ ہم بات کر رہے تھے, اس سرکاری آفیسز تو پہلے سے ہی کچھ کھلے تھے, اور میرا خیال ہے اب اور بھی سرکاری آفیسز کھولنے کا انہوں نے, میرا خیال ہے انہوں نے کوئی اعلان کیا, نوٹیفیکیشن. ایگزیکٹلی. اس کے علاوہ جی جیسے تاجر برادری کا اعلان ہوا ہے پشاور میں کہ 11 مئی کو بازار ہم کھولیں گے. بہت تشویشناک بات ہے کہ یہاں پہ گورنمنٹ کی ریٹ پھر کیوں نظر نہیں آتی ہے. اگر جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ خود ہی کنفیوز ہے, تو پھر یہ ان لوگوں کو کوئی نہیں سمجھا سکتا. اگر تو انہوں نے لاک ڈاؤن کرنا تھا تو پہلے دن سے یہ سختی سے اس پہ عمل کرتے, تو میرا خیال ہے آج یہ دن دیکھنا نہ پڑتا. اس کے علاوہ جی ہیلو السلام علیکم جی. ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم سر, میرا نام محمد حنیف ہے, میں سیڈر کی عبدالباد سے بول رہا ہوں. کہاں سے بول رہے ہیں؟ عبدالباد سے بول رہا ہوں. عبدالباد سے بول رہا ہوں. ہم لوگ بہت پریشان ہیں, اتنی پریشانی ہے جس کا اندازہ نہیں ہے, غریب لوگ ہیں. تو ہم یہ پیسوں کے حوالے سے بات کرنا چاہتے ہیں کہ ہم لوگوں کو 1 روپیہ تک نہیں ملے. تو یہ لوگ جو ٹھیک ٹھاک لوگ ہیں ان لوگوں کو پیسے مل رہے ہیں سر, ہم لوگ بہت پریشان ہیں. تیسری شکایت. صحیح, ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ایبٹ آباد سے دوسری شکایت, آزاد کشمیر سے بھی ایک شکایت آئی ہے. اچھا اس میں ایک اور چیز جو اس پروگرام کی آپ نے مجھے یاد دلانا ہے, اس پروگرام کی لنک کو ہم ثانیہ نشتر صاحبہ کو بھیج دیں گے. بالکل, تاکہ ان کی بھی اصلاح ہو, ان کو پتہ بھی چلے. لیکن نا وہ بابو ہوتے ہیں نا, وہ چمچے اور وہ جو مالشی لوگ ہوتے ہیں, جو سٹاف کے لوگ ہوتے ہیں, منسٹرز اور معاونین خصوصی اور ان لوگوں کے, وہ کہتے ہیں کہ نہیں آپ نے جو کام کیا ہے تاریخ میں کسی نے نہیں کیا, امریکہ میں کسی نے نہیں کیا, برطانیہ میں نہیں کیا. تو آدمی کا ذہن بدل جاتا ہے نا. اب ان کو پتہ نہیں ہے کہ نیلم وادی کشمیر سے جو بندہ اتنی تکلیف کے بعد پشاور میں ہمارے دفتر میں فون کر کے کمپلینٹ کرتا ہے, تو اس کا ایک جینون بیک گراؤنڈ ہے. بالکل, ایک بندہ اگر ایبٹ آباد سے 2 لوگ ایبٹ آباد سے کر رہے ہیں تو اس کا ایک جینون بیک گراؤنڈ ہے. تو میرے خیال میں کم از کم یہ والا مسئلہ جو ہے احساس پروگرام سے متعلق جو ایشو ہے یا جو شکایات ہے, ہم ان کے
अच्छा, पंजाब और हालांकि हुकूमत को जरूरत नहीं है। एग्जैक्टली, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में लॉकडाउन किसका फैसला था सर? ये कॉल लेते फिर इस पे बात करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम, कौन सा बात कर रहे हैं, कहाँ से? मजदूर बोल रहा हूँ आजाद कश्मीर जिला जलवाली से। टीवी की आवाज प्लीज बंद कर दे जी। जी मैं कह रहा हूँ कि 7 प्रोग्राम में इन्होंने भी वही एहसास प्रोग्राम के हवाले से मेरा कश्मीर ख्याल है और कुछ हजारा कश्मीर डिवीजन और हजारा बड़ा इशू है सबसे ज्यादा इफेक्ट और ये इसलिए कहा जा रही है कि वहां पर लोग जो है ना निस्बतन एजुकेटेड है, उनको वो टेलीविजन भी देखते हैं, उनके पास ये फैसिलिटी भी है कि वो हमें कॉल करें। बाकी लोग जहां पर इस वक्त बिजली नहीं है, जहां पर इस वक्त 10:30 बजे लोग सो रहे होते हैं, जहां पर लोगों के पास K2 टेलीविजन का एक्सेस नहीं है, जहां पर केबल नहीं है, बाकी सहूलियात नहीं है, वहां पर क्या हालत हो रही होगी। मेरे ख्याल में हुकूमत को इस पर स्ट्रिक्टली एक्शन लेना चाहिए। सर 80% जो आपके लोग हैं गांव में, मतलब खेती बाड़ी वो उनका रोजगार है और उसी से वो कमाते हैं, उन लोगों के घरों में केबल कैसे होगी? आप खुद सोचें। नहीं होगी। हाँ। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि अगर इतने थोड़े लोगों में से भी हमें ये शिकायतें आ रही हैं तो आई थिंक ये एक लम्हा फिक्री है। बिल्कुल सर। अच्छा सर, मेडिकल स्टाफ भी काफी उससे मुतासिर हुए, जैसे हमने थोड़ी देर पहले बात की। 95 लोग इससे मुतासिर हुए हैं। हमारे जो पैरामेडिक्स हैं, डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, हमारे सूबे में सिर्फ हमारे सूबे में। और इसका मतलब है कि उनको हिफाजती किट्स उस तरह नहीं मिली हैं जो मिलनी चाहिए। कल भी ये बात डॉक्टर जवेरिया ने की हमारे प्रोग्राम में कि आपको सबसे बड़ी मिसाल आपके पास डॉक्टर जावेद की है, अल्लाह बख्शे उन्हें, कि वो खुद हेड कर रहे थे उस वार्ड को और उनको खुद कोरोना हुआ और वो नहीं बच सके जी। तो आप लोग कैसे फिर ये बात कर रहे हैं कि ये सब झूठ है और ये बकवास है? और दूसरी एक अजीब सी बात है नाजरीन, मैं आज यहाँ पे शेयर करना चाहूंगा कि जिसको भी ऐसी तकलीफ होती है वो प्लीज अपना टेस्ट कराएं, डरें मत आप। और हुकूमत से भी दरखास्त है कि वो टेस्ट की सहूलियात में इजाफा करें। बिल्कुल बिल्कुल। वो लोगों को ये यकीन दहानी कराए कि आपसे 5,000 या 9,000 रुपए नहीं लिए जाएंगे। और आपको लोग वैसे भी मुआशी बदहाली का और आपको मारा भी नहीं जाएगा, मारा भी नहीं जाएगा और आपको गायब भी नहीं किया जाएगा। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। जी फोन ड्रॉप हो गया जी। अच्छा, रीडिंग अस्पताल में हुकूमत नाअहली के बायस और इसके लिए इसकी वजह से शायद उसको कोरोना क्वारंटाइन सेंटर बनाया जा रहा है। हाँ ना, देखे मेरी बात सुने। अगर अच्छा, एक तो ये है कि आज की खबर ये है कि या कल की खबर ये है कि पूरे इंटरनेशनल मीडिया में भी चंद मोतबर इंटरनेशनल इदारों को मैंने देखा कि लीडिंग अस्पताल में गायनी वार्ड में जो कुछ हुआ जी, उसका जो स्प्रेडिंग थ्रेट है वो किस लेवल का है, उसकी क्या नुकसानात हो सकते हैं। इमरान खान साहब ने, आजम खान साहब ने, महमूद खान साहब ने और तैमूर खान साहब ने, सब खवानीन जमा हो गए हैं ना जी बिल्कुल। तो इन लोगों ने, जाहिर है कि वो तमाम डिटेल्स पढ़ी होगी, कम से कम ये तो पढ़ी होगी, ये बहुत बड़ी खबर है। मगर दूसरी जानिब आज ही एक नोटिफिकेशन है या कल का नोटिफिकेशन है कि कहा गया है कि निजी क्लिनिक्स और मेडिकल सेंटर्स को खोला जा रहा है। अच्छा, तो जो मेरा एक क्वेश्चन था जिसको आपने गोल मोल करके मुझे जवाब नहीं दिया। जी, कम अज कम आप अपने अशराफिया में से जो कि आपके चंद दोस्त अगर है उनसे पूछ ले कि इमरान खान साहब जिस अशराफिया की एलीट क्लास का नाम ले रहे हैं, ये कौन है? ये कौन है कि जो इमरान खान साहब से भी देखा अशराफिया का। तो फिर यही तो इमरान मैं खान कह साहब रहा तो अपने हूँ अलावा किसी को मानते नहीं है। मुझे फिर तो कोई है, तो फिर तो मुझे भी पता नहीं है और आपको भी पता नहीं है कि फिर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में लॉकडाउन का फैसला किसने किया? किसने किया? एग्जैक्टली। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन सा आप बात कर रहे हैं, कहाँ से? मैं बात कर रहा हूँ परवेज शहदादपुर से। कहाँ से जी? मैं शहदादपुर से बात कर रहा हूँ। शहदादपुर से। अच्छा, क्या कहना चाहेंगे? जी राशन ही नहीं मिल रहा, हम गरीब हम किधर जाए, हम गरीब। पंजाबी में बात कर रहे हैं। जी शहदादपुर से बात कर रहा हूँ मैं परवेज जी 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 जी। राशन ही नहीं मिल रहा, गरीब हम किधर जाए। अच्छा ठीक है, हम मजदूर भी नहीं है, हम किधर जाए। हाँ ठीक है, इतना समझ ठीक है, गया। ठीक है, ओके, सही है। ओके। अच्छा, ये एक मेरे ख्याल में पंजाबी में बात कर रही थी या हाँ सराइकी चौथी में। शिकायत है मेरे ख्याल, बात शहदादपुर कर के रहे लिए थे, होगा हाँ। मेरे ख्याल में। हाँ, वो वहाँ पर मुझे लोग, नहीं अच्छी बात है कि वो अपनी जुबान में बात कर रहे हैं। अच्छा नाजरीन, वो इसमें जो हाँ, एक बात मेरी समझ में आई है, वो कह रही है कि हम कहा जाए
यही तो हम भी पूछ रहे हैं कि ये लॉकडाउन का ऐलान हुआ था तो किसने किया था? एग्जैक्टली। हुकूमत को मेरे ख्याल में बजाय इसके कि ये मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया के, मोतबर मीडिया की ऊपर जो है ना अपना रोब जमाने की कोशिश करे, और मोतबर मीडिया को भी चाहिए कि वो शिबली पराज साहब से और इमरान खान साहब से जाकर पूछ ले कि इमरान खान साहब ने ये जो बात बताई है कि ये लॉकडाउन अशराफिया के दबाव को, मैंने कि ये अशराफिया कौन है, कम अज कम ये हमें बताया जाए, बाकी जो है ना देखा। आई एग्री विद यू सर। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। जी वालेकुम अस्सलाम जी। अटक से तो नहीं है कॉल? हाँ जी हाँ, पहचान गए आगे जकी साहब, आप बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जी बाबा जी, आपको कैसे नहीं पहचानेंगे, आप तो हमारे मशरानों में आते हैं। बहुत शुक्रिया जनाब आपका। जी सर। बात यह है, ये लॉकडाउन के मुतालिक बात है ना, ये किसने फैसला किया और क्यों किया, जी ये हम तक आज तक हम ना समझ सके। और दूसरा जो एहसास प्रोग्राम है, ये मिली भगत का कोई मुझे कारनामा नजर आता है। ये जरूरतमंदों को तो नहीं मिल रहा, और जो झूठ बोल रहे हैं और जो फ्रॉड कर रहे हैं, ये वही कामयाब हो रहे हैं इस चीज में। क्योंकि एक बात आपने नोट की होगी कि शरीफ और सफेद पोश लोग जो है वो किसी के सामने ना हाथ फैला सकते हैं और ना वो मांग सकते हैं। ये मुकम्मल मैं आपकी इस बात से 100% इत्तेफाक करता हूँ कि सफेद पोश किसी के आगे हाथ नहीं फैलाता। भूखों मर जाएगा वो, बिल्कुल, लेकिन हाथ नहीं फैलाएगा। बेशक बेशक। सर आप मुझे बताएं कि आपके इलाके में क्या हालात हैं? हाँ। बस रले मिले हालात में मिक्सर चल रहा है। बात है कुछ वहां पे कुछ कोरोना के मरीज हैं कि नहीं है? निजी अटक में तो कोई 1-2 मरीज का केस है, बाकी जो बाहर से आए हैं, जो ईरान वगैरह से, उनके वास्ते सेंटर बने हुए हैं, वहां पर वो हैं। ठीक है, थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच। और इन्होंने एक जो बात की तरफ इशारा की है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत खतरनाक भी है कि बाहर से जो भी लोग आ रहे हैं उनमें 70% लोगों को पॉजिटिव है कोरोना। तो क्वारंटाइन सेंटर में उनको रखा तो जाता है और उसके बाद उनके टेस्ट किए जाते हैं। अब वो टेस्ट के रिजल्ट विद इन 2 डेज मिल जाते हैं? वैसे नहीं मिलते। वहां पर भी सुना है कि जो दौरानपुर का करंटीना सेंटर है, और कल भी एक खबर छपी थी एक अच्छे अखबार में कि वहां पर लनिकोतल के करंटीना सेंटर में भी जो मुतल्लिका एहलकार है, जो कि लोगों को रखने की जिम्मेदार है, वहां पर जबरदस्त किस्म का जो है ना, वो लोग मरने के लिए पैसे दे रहे होते हैं मुतल्लिका स्टाफ को कि ये ले ले 10,000 रुपए रख ले, मुझे जो है ना अफगान कॉलोनी और गुलबर्ग में जाने दे। तो लोगों को देखिए, ये न सिर्फ हुक्मरान करप्ट है, हुक्मरान न अहल है, देखिए ना, ये जो हमारी कौम है, बुरी बात है, हम प्राडिया कौम है। बहुत से लोग देखे ना, ये सर मैं नहीं मानता हूं, मैं क्यों नहीं है? एहसास प्रोग्राम से पहले ये क्या था? एहसास प्रोग्राम ने कहां से डेटा उठाया? सारे नहीं है सर। देखिए यार अक्सरियत, मेरी बात सुने, इस बात मैं एक जगह पर गया हुआ था, मेरी बात सुने, मैं इस बात से एग्री नहीं ठीक-ठाक आदमी था और उसके घर में एक खातून काम कर रही थी। सुने ना, मैं अपने आंखों देखा हाल आपको सुना रहा हूँ। इत्तेफाकन मैं पिछले हफ्ते अपने एक जानने वाले के घर गया हुआ था और ड्राइंग रूम में बैठने की जगह नहीं थी, वहां पर इतनी बोरियां पड़ी हुई थी। मैंने कहा आपने कोई बिजनेस में शुरू किया? हालांकि वो बिजनेसमैन नहीं था, वो सरकारी मुलाजिम है। उसने कहा कि नहीं। बहरहाल जो मैंने एक कोजी का, हम भी तो है इस तरह पता लगाने की कोशिश करते हैं, दूसरा कोई काम है नहीं, तो जब मैंने पता लगाया तो पता चला कि उनके घर में जो एक गरीब खातून काम कर रही है, उनके नाम पर मौसूफ ने जो है ना इतनी इमदाद जो है ना बोरियों की शक्ल में जमा कर रखी है। यार ये कोई इंसानियत है? बहुत अफसोस की बात। देखिए ना, हमें भी भीख मांगने का शौक है। यहां पर मैं ये कहता हूं कि पाकिस्तान में, अब ये बात सब लोगों को बहुत बुरी लगी कि पाकिस्तान में, ये बात मैं मानता ही नहीं कि पाकिस्तान में कोई गरीब है। किधर का गरीब है? 15-15 बच्चे पैदा करते हैं, ये गरीब है? सर गरीब है नहीं, अब नहीं है, ये मस्त है सर, कोई और ये मस्त नहीं है। है हमारी, मेरी तो क्या बात करें सुने, हम? सब कुछ ये हुकूमत पर डाल रहे होते हैं, अपनी जिम्मेदारी का ये एहसास करते नहीं है। एक साथ जो मैं ठीक है, आप बिल्कुल सही बोल रहे होंगे अपनी तरफ से, लेकिन मेरे ओपिनियन में सर इस वक्त इमरान खान जो है वो बहुत ऑनेस्ट इंसान है। मतलब ठीक है, मैं ये मानता हूं, मैं किसी पार्टी में नहीं हूं, लेकिन मैं ये मानता हूं कि वो ऑनेस्ट इंसान है। मैं ये मानता हूं कि वो स्ट्रेट फॉरवर्ड बंदा है, लेकिन मैं ये नहीं मानता कि उसकी टीम में जो बाकी बंदे वो भी उसकी तरह ऑनेस्ट है। बिल्कुल नहीं है। अब मसला ये हुआ है कि वो जो कुछ भी करना चाह रहा है, अब मेरा ख्याल है वो नहीं कर सकता, क्योंकि उसको वो टीम ही नहीं मिली है शुरू से ही। तो बेचारा वो तो हर हफ्ते जो है ना एक मोहरा आगे पीछे कर रहे होते हैं ना। तो ये चलता रहेगा 5 साल तक फिर।
تو یہ پریکٹس میرے خیال میں یہ اگلی حکومت کے لیے پریکٹس کر رہے ہیں. چلو اچھی بات ہے, مگر یہاں پر تو معاملہ الگ ہے نا, خیبر پختونخوا میں معاملہ الگ اس طرح ہے کہ یہاں پر تو ان کا 8واں سال چل رہا ہے. بالکل. ہیلو السلام علیکم جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, کون کہاں سے؟ میں تحصیل بالاکوٹ کے گاؤں انگرائی سے بات کر رہا ہوں جی. جی, کیا نام ہے جناب آپ کا؟ تحصیل خورشید انور میرا نام ہے جی. تحصیل بالاکوٹ کے گاؤں انگرائی سے بات کر رہا ہوں. جی جی جی, کیا کہنا چاہیں گے؟ ہمارے میں جی پہلے دہشت میں ہمیں پیسے ملتے تھے نا. اچھا. تو مجھے ایک مخیر آدمی نے عمرہ کرایا تھا. اچھا اچھا, بتائیے. ہاں, لائن کٹ گئی. تو آگے عمرہ کر کے آپ. اچھا چلو. جی. اچھا. تو پھر ہم گھر کے 7 آدمی ہیں. اچھا. اللہ کو پتہ ہے کہ جو عمرہ کرایا میں نے اپنے پیسوں پہ نہیں کیا, اس بندے نے مجھے کرایا تھا. ٹھیک ہے. لیکن وہ پیسے میرے انہوں نے بند کر دیے. اچھا. اور ہمارے پاس اور کوئی بھی چارہ نہیں آئی. 2 مہینے کا لاک ڈاؤن ہے. اچھا. پورے انگرائی میں آج تک گورنمنٹ نے 1 روپے کا بھی کوئی راشن نہیں بھیجا. اچھا, میں نے آپ سے ایک, ٹھیک ہے راشن نہیں ملا, میں نے آپ سے ایک سوال پوچھنا ہے. بالاکوٹ میں جو 2005 کا زلزلہ آیا تھا تو سنا ہے اس کے بعد حکومت نے وہاں پر زبردست, ہاں, بالاکوٹ میں جو ماڈل سٹی بنا ہے, آپ وہاں پر رہ رہے ہیں بالاکوٹ میں, جو ماڈل سٹی بنا ہے ادھر بالاکوٹ میں کہ نہیں, زلزلے کے بعد جو سٹی بن رہا تھا؟ نہیں, بالاکوٹ سٹی جو ہے نا جی, وہ تو صرف تحصیل بالاکوٹ یونین کونسل بالاکوٹ کے لوگوں کو دیا ہے, لیکن وہ بھی ابھی تک ان کو کچھ بھی نہیں ملا. اچھا, یہ میں نے اس بات نکلوانی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, اور تھینک یو سو مچ جی. آپ نے بتایا کہ وہاں پہ بھی احساس پروگرام کے تحت کوئی ابھی تک, یہ بالاکوٹ کا ایریا ہو گیا, تو اس کا مطلب ہے کہ ایبٹ آباد, آزاد کشمیر, بالاکوٹ, شہداد پور, یہ ہر جگہ تقریباً سارے پاکستان سے کالز آ رہی ہیں. اور وہ مگر ایک بات جو میں نے ان سے نکلوائی ہے وہ آپ نے نوٹ کی, ماڈل سٹی کے حوالے سے. بالکل, زلزلہ آیا تھا 2005 میں. کتنے سال ہو گئے؟ 15 سال. کچھ بھی نہیں ہوا ہے. لیکن یہ تو آفت ہے, یہ تو وبا ہے. اب آپ کو پتا ہے کہ اس بالاکوٹ سٹی کے لیے جو ہم نے چندہ جمع کیا تھا وہ اربوں ڈالر تھا. میں اربوں پاکستانی پیسوں کی بات نہیں کر رہا ہوں. اور ابھی تک آپ نے بالاکوٹ سٹی کو اسٹیبلش نہیں کیا. اور ڈیم کا کیا بنا؟ کون سا ڈیم؟ اس کے بھی تو چندے تھے کافی سر. وہ ڈیم والا بندہ, وہ تو میرے خیال میں وہ کہتا ہے میرے ڈیم میری مرضی. اچھا, پرتشدد واقعات بھی جاری. اس میں اسپیشلی میں ان لوگوں کو, میں یہاں پہ ناظرین, ہمارے جو اس معاشرے کے ایکچوئل ولن ہیں وہ لوگ ہیں جو ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں, چاہے وہ چینی ہے, چاہے آٹا ہے, بیسک نیڈ کی جو چیز. اچھا, وہ چینی والے انکوائری کا کیا ہوا؟ پتہ نہیں, وہ مجھے کسی نے کہا تھا کہ 25 پچھلے مہینے کی جو 25 تاریخ, آپ خود کو باخبر رکھا, انہوں نے کہا تھا کہ یار اس پہ وہ اعلان کریں گے ان بندوں کا, اور لیکن ابھی مجھے نہیں پتا کہ کیا ہوا ہے. سر بتائیں نا تھوڑا سا ہمارے. FIA کے ڈائریکٹر واجد ضیاء صاحب نے خود اس کی انکوائری کی تھی. اچھا, جب وہی واجد ضیاء صاحب آصف زرداری یا شہباز شریف کی انکوائری کرتے ہیں تو تمام منسٹر خوشی سے پولے نہیں سماتے. وہ کہہ رہے ہیں کہ واجد ضیاء کی کریڈیبلٹی یہ ہے, ان کا بیک گراؤنڈ یہ ہے, ان کا کیریئر یہ ہے, ان کا ریکارڈ یہ ہے. صحیح. مگر جب جہانگیر ترین خسرو بختیار اینڈ کمپنی کے خلاف اسی واجد ضیاء نے رپورٹ پیش کی اور اسی کی بنیاد پر جہانگیر ترین صاحب کو سائیڈ لائن کیا گیا, کہا جاتا ہے کہ اس رپورٹ کی بنیاد پر کارروائی کے لیے مزید 3 ہفتے مانگے گئے ہیں. اچھا, مگر جو لوگ وہ کام کر رہے تھے ان کو کہا گیا ہے کہ آپ اپنا کام جاری رکھیں. ٹھیک ہے. ہیلو السلام علیکم جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. کون صاحب کہاں سے؟ مانسرہ سے عبد الوہاب. جی وہاب صاحب, کیا کہنا چاہیں گے؟ کہنا یہ چاہتا ہوں کہ جس طرح کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ 12,000 روپے دے رہے ہیں یہ پروگرام کے تحت, جی, تو ہم افغانی ہے, افغانیوں کے ساتھ بھی برائے مہربانی اگر کوئی ہیلپ کیا جائے. اچھی بات ہے. بالکل صحیح. شکریہ, بہت شکریہ. یہ مہربانی ہوگی. یہاں پہ نہ راشن آتے ہیں, مانسرہ میں رہتے ہیں, کیمپ بھی ہے یہاں پہ 2. ہاں, تو افغانی بھی مسلمان ہے, کم از کم ان کا بھی ہمارے بھائی ہیں. بالکل ہمارے بہت غریب لوگ ہیں, بہت غریب ہے اس میں افغانیوں میں.
تو اگر مہربانی ہوگی اگر حکومت تک ہماری بات پہنچائی جائے کہ ان ٹھیک ہے، کی مدد کیا ٹھیک ہے، جائے. ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. اور یہ ایک اور مسئلہ کہ ضروری نہیں ہے کہ کوئی مطلب ہمارے افغانی بھائی بہن بھائی یہاں پہ ہیں، ان کا بھی یہی تھا کہ وہ بازار میں چھوٹے چھوٹے کاروبار کرتے، کوئی ٹھیلا لگاتا تھا، کوئی کیا کرتا تھا. تو اب تھوڑا سا ان کو بھی پرابلم ہے، بلکہ زیادہ پرابلم ہے. اچھی بات یہ ہے کہ انہوں نے اردو میں بات کی تو میں محبت میں ان کو پشتو میں جواب دے دوں. بالکل نہیں، آپ کیوں پشتو میں جواب دیں؟ جب انہوں نے اردو میں پشانا بات بشی کی کہنا نا، خیر آپ بھی اردو میں بات خیر دے تو وہ تو مکان چلیں، صحیح ہے، ٹھیک ہے. بالکل. ستاسو لپاره چې د عمران خان صاحب هم خصوصي پیکیج اعلان کړل او پرون چې د هم سپیشل پیکیج اعلان شوی دی، باقی میں اردو میں کر دوں گا. ٹھیک. عمران خان صاحب نے جو چند اچھے سٹیپس لیے ہیں نا، اس میں یہ بھی تھا کہ ایک تو افغانستان کے لیے تجارت بحال کی، 1-2 دن میں پھر سے بحال ہو رہی ہے. دوسرا کام اچھا یہ کیا، جو اچھے کر رہے ہیں، اچھا کام کر رہے ہیں، ہم ان کو ان کی تعریف کریں. دوسرا اچھا کام یہ کیا کہ تقریباً 10,000 افغانیوں کو جانے دیا. پچھلے ہفتے بھی 3,800 افغانی جو ہمارے بھائی ہیں وہ واپس چلے گئے ہیں افغانستان. یہ الگ بات ہے کہ وہاں پر جو لوگ پھنسے ہوئے تھے، لاسٹ پروگرام میں ہم نے ایک ویڈیو بھی کہ وہاں سے لوگ کم آ رہے ہیں بوجوہ. اور ابھی 2 دن پہلے میرے خیال میں کوئی 4 ارب کا پاکستان میں موجود مقیم افغانیوں کے لیے، افغان بھائیوں کے لیے بھی ایک پیکیج کا اعلان کیا گیا ہے. اور مانسیرا میں دوسری بات یہ ہے کہ مانسیرا ہزارہ ڈویژن کا وہ علاقہ ہے جب سے زیادہ ڈیتھ کیجوالٹیز ہوئی ہے 6، اور وہاں پر کیسز کی تعداد بھی زیادہ ہے. اور اس کی بنیادی وجہ بھی یہ ہے کیا تم پختان زیادہ اسی کی. ایگزیکٹلی. اچھا، اور ان کا جو مسئلہ ہے یہ ہم اپنے طور پر ڈپٹی کمشنر اپنا آباد کے اس میں لے بھی آئیں گے نوٹس میں. ناظرین، یہاں پہ ایک بہت افسوس کا واقعہ جو میں نے اسی ذخیرہ اندوزی سے ریلیٹڈ، میں اس کو ریلیٹ کروں گا، سوری، کہ چینی کم ڈالنے سے اپنی بہن اور ایک بھائی کا قتل ایک بھائی نے کیا. استغفر اللہ. مطلب یہ ایک ایسا دور ہے کہ جس میں اس طرح کے واقعات سن کے افسوس ہوتا ہے کہ 2020 کی ہم بات کر رہے ہیں. اور پھر جب حکومت، دیکھیں سر، آپ عمران خان کو برا بھلا کہتے ہیں، لیکن آپ نواز شریف کو نہیں دیکھ رہے، آپ زرداری کو نہیں دیکھ رہے، جن لوگوں نے اس پاکستان کو لوٹا ہے. ٹھیک ہے نا؟ میں نے آپ کو بتایا میری کسی سیاسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے. وہ اس وقت بھی پالیٹکس کر رہے ہیں، حکومت بھی کر رہی ہے، یہ نہیں کہ حکومت نہیں کر رہی ہے، وہ بھی پالیٹکس کر رہے ہیں. ڈرٹی پالیٹکس کھیلی جا رہی ہے، نون کی طرف سے بھی، پیپل پارٹی کی طرف سے بھی. ہر پارٹی جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ گرتی ہوئی دیوار کو اور ایک دھکا اور دو، کہ کمزور ہے اس وقت ملک میں، وبا آئی ہوئی ہے، تو چلو یار اس موقع سے فائدہ اٹھائیں. بہت شرم کی بات ہے، بہت حکومت بھی محاذرے پر یقین رکھتی ہے نا. اچھا، ایک کال لیتے پھر اس پہ بات کرتے ہیں. ہیلو، السلام علیکم. جی جی وعلیکم السلام. کیا حال ہے سر؟ جی، کون صاحب بات کر رہے ہیں، کہاں سے؟ اصغر بات کروں پنڈی سے. جی، کیا کہنا چاہیں گے سر؟ سر میں تو یہی کہنا چاہوں گا، یہ جو احساس پروگرام کے تھرو یہ پیمنٹس جاری ہیں، ان کو تو ایک سائڈ پہ رکھیں. جو وکٹمز ہیں جو کہتے ہیں کہ گھر پہ سیلف کوارنٹائن کرتے ہیں، تو میں تو یہ پچھلے کئی دنوں سے بلکہ مہینے سے اوپر سے میڈیا کو بغور دیکھ رہا ہوں، لیکن اس میں سیلف کوارنٹائن میں یہ نہیں بتایا جا رہا کہ اس کو کیا میڈیسن لینی ہے، کیا نہیں لینی، کچھ بھی ان کو کوئی ایگزیکٹلی. بتایا جا رہا ہے. بہت خوبصورت، بہت اچھے مسئلے کی طرف آپ نے اشارہ کیا. بہت ضروری ہے یہ. تھینک یو، تھینک یو سو مچ. انہوں نے کہا ہے کہ جی جن کو پازیٹیو آ جاتا ہے کرونا وائرس، ان کو کہتے ہیں آپ سیلف کوارنٹائن کر لیں. اگر کر سکتے ہیں، کہتے ہیں کہ یار اپنے آپ کو ٹھیک ہو سکتے ہیں خود بخود، تو اس سیلف کوارنٹائن میں کہتے ہیں وہ ان کا اپنا پرسنل گھر کا بھی مسئلہ یہ رہا. انہوں نے کہا کہ اس دوران میں وہ کیا کرے، مطلب اس کو دوائی کون سی دیں، اس کا کیسے خیال رکھیں، اس کے حوالے سے کوئی کچھ نہیں بتا رہا. ہاں یہ بالکل بہت بڑا مسئلہ ہے. ایگزیکٹلی. میرے خیال میں ابھی تک حکومت جو ایس او پیز ہیں، حکومت کی ایس او پیز بھی کلیئر نہیں ہے. یہ جو ہم چیخ رہے ہیں اور یہاں پر بات کرتے کرتے تک گئے ہیں، میرے خیال میں 2 مہینے سے تو ہم لگے ہوئے ہیں. بالکل. وہ یہ ہے، دیکھیں آج بھی میں مین اسٹریم میڈیا کو 8 بجے کے بعد جو ایک ہم میلہ سجائے رکھتے ہیں 12 بجے تک، اس میں کنٹینٹ دیکھ رہا تھا. اس میں یہ تھا کہ شہباز شریف واپس آ رہے ہیں کہ نہیں. اچھا، نہیں، نواز شریف. ٹھیک ہے. دوسرا بڑا ایشو اس میں یہ تھا کہ یہاں پر قومی اسمبلی کا اجلاس ہونا چاہیے کہ نہیں. ٹھیک. تو جب نواز شریف یہاں پر تھا تو انہوں نے کون سا تیر مارا تھا، اور جب وہاں ہے تو ہمیں کیا فرق پڑتا ہے. ٹھیک ہے. قومی اسمبلی کے اجلاس جب ہو رہا تھا تب ہمیں کیا ملا تھا، جب نہیں ہو رہا تو کیا. دیکھیں آپ کو یاد ہوگا ذکی بھائی، ایک بار چند سال پہلے
चिली एक मुल्क है जनूबी अफ्रीका लातीनी अमेरिका में, वहाँ पर एक कोयले के कान में लोग फंस गए थे और चिली के जो प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर थे, मतलब चीफ एग्जीक्यूटिव जो थे, वो किसी बाहर के दौरे पर जा रहे थे। उन्होंने दौरा मुलतवी किया, जहाज को उसी इलाके के करीबी एयरपोर्ट में उतारा और वहाँ पर जाकर उन्होंने टेंट लगाया और अपने बच्चों को, बीवी और 2 बच्चों को लेकर, ये CNN पर और तमाम इंटरनेशनल मीडिया के टीवी चैनल्स पर वो पूरा मंजर लाइव दिखाया जा रहा था। और उसने कहा कि मैं तब तक घर नहीं जाऊंगा जब तक ये तमाम लोग निकलते नहीं है। मगर नीचे जो लोग फंसे हुए थे, उन लोगों ने क्या किया, उनका जो टीम लीडर था उनको बताया गया कि अब वो जो 2 दिन बाद प्रोसेस शुरू हुआ, ठीक है, इमरजेंसी डिक्लेयर हो गई 25 लोगों के निकालने के लिए, और वहां पर पूरी हुकूमत बैठ गई। बिल्कुल। और वहां पर वो नीचे पाकिस्तानी नहीं था कि उसने मैंने आपको जो है ना कि नहीं मैं बड़ा हूं या मैं बूढ़ा हूं या मैं सीनियर हूं या मैं कद में बड़ा हूं या मेरा रंग खूबसूरत है। उन लोगों ने कहा कि हर कोई दूसरे को कह रहा था, रस्सी जब नीचे गई है तो हर कोई दूसरे को कह रहा था कि आप आगे हो जाओ, आप आगे हो जाओ। तो उनमें जिस बंदे ने सबसे ज्यादा काम किया था, उस बंदे ने कहा कि मैं सबसे आखिर में जाऊंगा, और सबसे आखिर ही में वो निकल आया। ठीक है, तो कुछ अगर पुख्तो के देखे ना जरंद पसा और दाने लम्बे, तो हमारे लोगों में भी बड़े तशद्दुद की बात की। इस पर यहाँ पे हमारे एक रिपोर्टर हैं रशीद आफाक साहब, उनकी बड़ी खूबसूरत रिपोर्ट है। बटखेला बुनीर में दुकानदारों पर हमला, ये तो दिखा चुके हम, लेकिन लॉकडाउन के हवाले से रशीद आफाक की जो रिपोर्ट है, आइए इसको देखते हैं और फिर इस पे बात करते हैं। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं पेशावर सदर में खड़ा हूँ। जिस तरह आप सबको मालूम है कि पूरे पाकिस्तान की तरह पेशावर में भी लॉकडाउन है, लॉकडाउन पर अमल दरामद हो रहा है, लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि एक तरफ खैबर पख्तूनख्वा और ख़ास कर पेशावर में कोरोना केसेस में इजाफा नज़र में आ रहा है, जबकि दूसरी तरफ ताजरान जो तंजीमें हैं, उनके रहनुमा जो हैं, उन्होंने कल ज़िली इंतज़ामिया से मुज़ाकरात किए थे, जिसमें कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर शामिल थे। उनके बकौल ताजरान ने कहा है कि हमारे साथ हुकूमत ने यह मान लिया है कि हम आपको ईद की ख़रीदारी के लिए मखसूस दुकानों को इजाज़त देंगे, जिसमें गारमेंट्स होंगे, शूज़ की दुकानें होंगी और टेलर स्टाफ होंगे। उन्होंने कहा है कि इस हवाले से हमारे जो मुतालबात थे वो इंतज़ामिया ने मान लिए हैं और वो हमें इजाज़त देंगे कि लॉकडाउन में नरमी करके उन दुकानों को, उन कारोबार को खोलने की इजाज़त देगी जिनका ताल्लुक ईद की ख़रीदारियों से है। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि सूबाई हुकूमत ने यह भी फैसला किया था कि डबल सवारी पर पाबंदी होगी और अफ्तारी के बाद कोई भी घर से नहीं निकलेगा और 1 हफ्ते के बाद कोई भी बाजार में बग़ैर मास्क के नहीं घूमेगा। अगर किसी को देखा गया तो उसे जेल भेजा जाएगा, लेकिन ये सिर्फ ऐलानात थे, बल्कि अमली तौर पर इस पर कोई अमल दरामद न हो सका। आज भी पेशावर में मोटरसाइकिलों पर डबल सवारी जारी है। इसके अलावा अफ्तारी के बाद लोग सड़कों पर आते हैं और लोगों के जुमगटे बनते हैं, और इसके साथ साथ मास्क पहनने की भी रिवायत उतनी नहीं है जितनी पूरे पाकिस्तान में है, और न इंतज़ामिया की तरफ से इस सिलसिले पर लोगों पर कोई सख्ती की जा रही है। इसके साथ साथ मैं भी आपको ये भी बताता जा रहा हूँ कि जितने भी ताजरान हैं वो तो हुकूमत के साथ मुकम्मल ताउन कर रहे हैं, लेकिन आम लोग जो हैं वो अभी तक चुके हैं, ख़ासकर मजदूर तबका। उनका कहना है कि इस रमज़ान मुबारक में हमारे वसाइल ख़त्म हो चुके हैं और जो एहसास प्रोग्राम हुकूमत ने शुरू किया उनमें से मखसूस लोगों को तो नवाजा जा रहा है, लेकिन जो मजदूर लोग हैं उनको कुछ भी नहीं मिल रहा है। यही वजह है कि हुकूमत को भी शायद एहसास होने लगा है कि लॉकडाउन में अब मज़ीद सख्ती बर्दाश्त नहीं की जाएगी, इसलिए उन्होंने ये फैसला किया है कि लॉकडाउन में नरमी बरती जाएगी। जी नाज़रीन, आपने देखा ये पैकेज रशीद आफाक का, और अब आते हैं सर थोड़ा सा लॉकडाउन पे तो बातें हो गई, एहसास प्रोग्राम पे भी बातें हो गई, लेकिन ये जो फनकार हैं हमारे सूबे के, बल्कि सारे पाकिस्तान के जो हुनरमंद हैं फनकार हैं, क्योंकि रिकॉर्डिंग्स बंद हो गई हैं, बहुत से प्राइवेट प्रोडक्शंस की ड्रामों की रिकॉर्डिंग बंद हो गई हैं, इसके अलावा और भी स्टेज ड्रामे जो हैं वो बंद हो गए हैं। इसी तरह इवेंट्स जो हैं वो सारे बंद हो गए, ये 3रा महीने चल रहा है कि इवेंट्स बंद है। तो ऐसे हालात में आप क्या कहेंगे कि हुकूमत को डेफिनेटली, जैसे पंजाब ने ऐलान किया 20,000 फनकारों के लिए इमदादी पैकेज का, तो इसी तरह यहाँ पे भी तो होना चाहिए। देखिए ज़की साहब, एक तो ये है कि शौकत यूसुफ़ज़ई साहब वज़ीर सक़ाफ़त हैं, उनको चाहिए था कि वो माजी के गलतियों की बजाय और माजी में जो उन्होंने
کام کیے تھے اس کی تلافی کے لیے اتنی آسان وزارت کو چلا لیتے ہیں. بالکل. دیکھیں یہاں کے فنکاروں نے جس میں سب کیٹیگریز کے لوگ آتے ہیں. دیکھیں پاکستان ٹیلی ویژن ہے, پاکستان ٹیلی ویژن پشاور سینٹر میں تقریباً 500 سے زیادہ لوگ کام کر رہے ہیں, 5 پروگرام نہیں دے رہے ہیں. بالکل. ریڈیو پاکستان ہے, آپ کو پتا ہے کہ پاکستان ٹیلی ویژن میں جو اینکرز ہیں ان کو 800 روپے پیسے دے رہے ہوتے ہیں. بالکل. 800 بازار میں جو ہے نا مزدور کی وہ ہے. بالکل. ٹھیک ہے, پر پروگرام. مگر وہاں پر جو 500 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کچھ بھی نہیں کرے, 5 پروگرام نہیں دے رہے. مثال دیتے ہیں, آپ کو پتا ہے کہ نوشابہ بی بی جیسی خاتون اگر وہ ریڈیو پاکستان میں جاتی ہے تو ان کو کتنے پیسے ملتے ہیں پروگرام کے؟ 1000 سے کم. تو یہ تو حکومت کی اپنی میڈیا پالیسی ہے, فنکار کش پالیسی ہے ان کو شرم آتی نہیں ہے, کوئی جواب دہ نہیں ہے. اس کو دیکھ لے, پھر آپ دیکھ لے نشتر حال میں جو ہے نا آپ کیا کر رہے ہیں, آپ جا کر وہاں پر پروسیڈ تو کرے نا, شو لینے کے لیے, نشترحان لینے کے لیے آپ کو اس طرح لگے گا کہ آپ کسی کو پانسی کی اس سے اتار رہے ہیں. ٹھیک ہے, یہی وہ فنکار ہیں جنہوں نے ٹیررزم کو پیش کیا. بالکل. یہی وہ فنکار ہے اعظم خان کے دور میں. سر ایک کال لیتے پھر اس کے بعد اعظم خان کے دور پہ آتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم جی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی, کون صاحب بات کر رہے ہیں, کہاں سے؟ جی میں سمجھ شاہ بول رہا ہوں جی, پی ٹی وی ایویٹی خبر. ہم ان کی بات کر رہے جی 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 سوری سمجھ ہم آپ کی بات کر رہے تھے اور آپ کی کال مل گئی. ہاں جی جی جی, کیا کہنا چاہیں گے سر؟ عقیل صاحب میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ جو خالد خٹک ہے یہ بڑا فراڈی انسان ہے, بڑا چور چکا ہے. اس نے بڑی زیادتی کی فنکاروں کے ساتھ. خالد خٹک کون ہے؟ آپ تو آ کر بمباری پر اتر آئے. خالد خٹک کون ہے, اس نے کیا کیا ہے یہ تو بتائے نا ذرا, گزارا کرے. خیر اس نے یہ کیا کہ اس نے یہ صفیہ مرزا کے ساتھ مل کر ملک ریاض صاحب کو مطلب دونوں ہاتھوں سے لوٹا ہے. اچھا. ان سے فنکاروں کے نام پر بڑے پیسے بٹورے ہیں, لاکھوں روپے بٹورے ہیں. اچھا. اور پھر اس نے یہ کیا کہ وہ پیسے اپنے منظوری نظر اپنے گروپ کے لوگوں میں, اپنے جو چمچے وغیرہ تھے ان کو یہ پیسے تقسیم کیے. اچھا. تو یہ بڑی زیادتی کی بات ہے, کیونکہ ہمارے بڑے فنکار اس وقت کرائسس میں ہے, کوئی کام نہیں ہو رہا, کافی فنکار بیڈ پر پڑے ہوئے بیمار ہیں, جن کا کوئی پرسہ حال نہیں ہے. ان کو چاہیے تھا کہ یہ پیسے مستحق لوگوں میں بانٹتے. جی اب اس نے وہ پیسے اپنے منظوری نظر اپنے گروپ کے لوگوں میں بانٹے, اپنے چمچوں میں بانٹے. تو یہ بڑی زیادتی والی بات اس نے. اچھا کتنے, اچھا آپ ہمیں بتائے, چلے آپ کی موجودگی سے فائدہ اٹھایا جائے, آپ یہ بتائیں کہ کتنے پیسے آئے تھے اور کتنے لوگوں میں تقسیم ہوئے ہیں؟ اصل میں لسٹ میرے پاس پڑی ہوئی ہے پوری مکمل ڈیٹیل سے. اچھا, کتنے لوگ؟ تو لسٹ میں ہم نے دیکھا, لسٹ میں کہ اس میں زیادہ تر آرٹسٹ بہت کم ہیں. اچھا. مطلب 5-6 صرف آرٹسٹ ان کو پیسے دیے گئے ہیں. اچھا. وہ بھی ہندکو کے آرٹسٹ ہیں, وہ بھی ہندکو کے آرٹسٹ ہیں. تو کیا کے پی کے میں پشتو کے آرٹسٹ نہیں ہے؟ کیا کے پی کے میں صرف ہندکو کے آرٹسٹوں کا یہ حق بنتا تھا جو اس کے پیسے بانٹے؟ کتنے کی اماؤنٹ کیا ہے, اماؤنٹ ذرا بتائیں گے آپ؟ اور کتنے لوگوں کو دیے؟ اماؤنٹ تو میں نے سنا ہے کہ 60 لاکھ کے قریب اس کے پیسے ملے ہیں. 60 لاکھ کے قریب. 60 لاکھ اس نے وہ 60 لاکھ روپے جو ہے نا وہ اس میں کچھ اپنے خود ہڑپ کر دیے اور کچھ پیسے اپنے ہندکو کے منظور نظر آرٹسٹوں کو جو ان کے دوست تھے, جو ان کے چمچے ہیں, ان میں بانٹ دیے. اچھا, تھینک یو سو مچ سر, تھینک یو سو مچ سمد بھائی. اور پہلے تو یہ ہے کہ میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ جب آپ لائیو پروگرام میں آتے ہیں تو کسی کو برے نام سے نہ پکاریں. ایک پوری اللہ کی ذات ہے, باقی انسان جو ہے بہت کمزور ہے, ہم سب میں خامیاں بھی ہوں گی. دوسری سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر تو ان کے ساتھ وہ فنکار جو جن کو ملا ہے, اگر وہ سچ مچ فنکار ہیں اور غریب ہیں, چاہے وہ کوئی بھی ہیں, ہندکو سے ہیں, وہ تو اردو سے ہیں, فنکار ہوتا ہے, وہ کسی زبان کا نہیں ہوتا. اور ہندکو والے بھی ہمارا یہ, اگر ان کو بھی ملے تو ہم خوش ہیں, چلو کسی کو تو مل گئے. نہیں مگر وہ جو پوائنٹ ہے, ہاں جو پوائنٹ سماجات کے علاوہ بھی بہت سے معتبر اور سینئر فنکاروں نے یہ کہہ کر یہ نقطہ اٹھایا ہے, اور وہاں پر جو متعلقہ لوگ ہیں جنہوں نے امداد دی ہے ان کے نوٹس میں لائی جا چکی ہے آن دی ریکارڈ کے. بھائی یہ لسٹ ہے, 50 لوگ ہیں, اس میں ذکی الرحمان صاحب ہیں, تو وہ تو لاکھوں میں تنخواہ لیتا ہے, تو ان کو کیوں ملے ہیں؟ تو یہ آرگومنٹ ٹھیک ہے. پھر وہ کہتے ہیں کہ اس میں عقیل یوسفزئی ہے, مگر وہ تو فنکار ہے ہی نہیں, وہ تو ٹیکنیشین ہے پاکستان ٹیلی ویژن میں. ٹھیک ہے, ان کو کیوں دیا ہے؟ ان کے آرگومنٹس بجا ہے, اور باقی لوگوں نے بھی کہا ہے کہ اس میں, مگر میرے خیال میں جو پتہ نہیں صوفیہ مرزا کون سی آرٹسٹ ہے, مجھے تو پتہ بھی نہیں ہے نا. اور میں جنہوں نے پیسے دیے ہیں
ایک تو یہ ہے کہ وہ اس کا نوٹس لے لے، اس لیے کہ یہ جو حقدار فنکار ہے ان کی حق تلفی ہوئی ہے. ٹھیک. اس سے پہلے اسی ادارے نے پد سبحان عابد کا آپریشن کرایا تھا، میں خود اس پروسیس کا حصہ رہا تھا، اور اسی ادارے نے اس پر 60 لاکھ روپے خرچ کیے تھے. صحیح. اکمل لیوانے جو کہ پشتو کے بہت بڑے وہ ہے، ان کا 1 مہینے پہلے اسی ادارے نے جن کا میں نام نہیں لینا چاہ رہا ہوں، انہوں نے ان کا تقریباً 35 لاکھ میں آپریشن کرایا ہے، اور پھر اسی ادارے کے جو متعلقہ سٹاف آفیسر تھا یا متعلقہ انچارج تھا، ان کی شرط یہ بھی تھی کہ آپ نے میڈیا میں بھی یہ نہیں دینا ہے. تو پتہ نہیں کہ یہ پشاور میں جو لوگ اس ادارے کے بیٹے ہیں وہ کون ہے، جو جن صوفیہ مرزا کون ہے، کس کس ذریعے وہاں پر گئے ہوئے ہیں. جو بڑا ایشو ہے ان کے فنکاروں کی اتفاقی کی وجہ سے، دیکھیں نا ابھی سمجھ شاہ صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ وہ اپنے گروپ کو، اس کا مطلب یہ ہے کہ فنکاروں میں بھی یہ گروپنگ نہیں ہونی چاہیے. گروپنگ نہیں ہونی چاہیے. اور دوسرا اگر غلط کوئی کام ہوئے تو وہ غلط ہے، ہم بھی مانتے ہیں، لیکن اس کی تہ تک پہنچنا بہت ضروری ہے. اور ایک بات، پہلی بار ہم اس پروگرام میں پنجاب حکومت کی تعریف کر رہے ہیں، آپ کے لیے یہ حیرت کی بات ہوگی. جی میں آلریڈی کر چکا ہوں. اچھا، مگر میں تو نہیں کر رہا تھا نا ابھی تک. وہ یہ ہے کہ 300 فنکاروں کے لیے بالکل عثمان بزدار صاحب نے آج پیکج کا اعلان کیا ہے. 20,000 سر. 20,000 ہے. 20,000. اچھا، جو میں دیکھ رہا تھا وہ 3,000، مگر 3,000 بھی ڈالے یہ بھی بہت زیادہ ہے. میرے پاس یہاں پہ لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، چلو ہم 3,000 ڈال لیتے ہیں نا، چلے. اچھا. اور ان کے لیے کیا 2 کیٹیگریز میں ان کو تقسیم کیا ہے، 15,000 سے لے کر 25 یا 35,000 تک. تو میرے خیال میں خیبر پختونخوا حکومت کے پاس بجٹ کی کوئی کمی نہیں ہے. اس سے پہلے بھی ان لوگوں نے جو غلطی کی تھی، ایک اچھے کام کو سبوتاج کیا تھا، اور فنکاروں کی بھی اتفاقی نہیں، چند لوگ کورٹس میں بھی گئے ہوئے تھے. وہ جو فنکاروں کے لیے ان لوگوں نے زندہ امین ایوارڈ کا اجرا کیا تھا، ایگزیکٹلی. اور اس میں ہر متعلقہ لوگوں کو جو ہے نا میرے خیال میں 30,000 پر مہینہ مل رہا تھا. اس میں بھی لوگوں کی حقداروں کی حق تلفی کی گئی تھی، مگر پھر بھی لوگوں کو مل رہے تھے. بہت سے لوگ چلے گئے جس میں غیر متعلقہ لوگ بھی تھے، جو متعلقہ لوگ تھے وہ رہ گئے تھے. ایک کمیٹی بنائی گئی تھی 25 لوگوں کی. تو میرے خیال میں ہمارے محمود بزدار صاحب کو نہیں، محمود خان صاحب کو، محمود خان صاحب کو عرض ہے، اور شوکت سوزے سے گزارش ہے. آپ نے دونوں کو مکس کر دیا. تو دونوں بھائی ہے، کیا مسئلہ ہے، کوئی ایشو نہیں ہے. ناظرین ان سے عرض ہے کہ زندہ امین ایوارڈ کو ریویو کرے، ثقافت کے زندہ امین، ثقافت کی زندہ امین ایوارڈ کو، اور یہاں کے فنکاروں کے لیے ہنگامی طور پر پیکج کا اعلان کرے. صحیح، ٹھیک ہے. اور یہ جو ہمارا ایک محکمہ ہے جس میں 150 لوگ کام کر رہے ہیں، ان کے بارے میں پتہ لگایا جائے، محکمہ ثقافت کی وہ کیا کر رہے ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں، اور کہا ہے، اور وزیر ثقافت صاحب کہا ہے. ایگزیکٹلی. بہت اچھی بات کی سر. یہاں پہ جاتے جاتے میں ایک اور ایشو جو بہت امپورٹنٹ تھا، جس کو ہم تھوڑا سا جلدی ہم کور کر گئے، جو ذخیرہ اندوزوں کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. پھر آپ نے بات کی بڑے بڑے ذخیرہ اندوزوں کے حوالے سے. سر ان کو تو کچھ چھوڑ دینا، ان کو تو کچھ نہیں کہنا کسی نے. یہ جو چھوٹے چھوٹے ذخیرہ اندوز ہیں ان کو پکڑ رہے ہیں، جو میرا خیال ہے کہ کچھ ہماری بلکہ فیمیلز، ہماری جو ڈپٹی کمشنرز ہیں 2-3 یار، انہوں نے جو کام کر رہے ہیں جس طرح سے، کیونکہ میں نے تعریف بھی کی تھی، بہت سے میلز جو ٹویٹر پہ میں نے دیکھا تھا، میلز بہت ناراض بھی ہو گئے تھے. یار تو یہ جو حقیقت ہے سر، وہ حقیقت ہے. تینوں ڈپٹی کمشنر صاحبان جو ہیں وہ بہت اچھے کام کمال کر رہی کی ہیں، کارکردگی دکھائی، اور ماشاءاللہ انہوں نے پورے پشاور میں، بلکہ مردان میں بھی اگر آپ دیکھیں تو بہت سے کوشش، تخبئی میں بہت کام کیا ہے. تو میرا خیال ہے جو اچھا کام ہے اس کو سراہنا چاہیے، اور ہم سراہتے بھی ہیں. دوسری سب سے بڑی بات ہے سر، ہم یہ جو ناتفاقی کرتے ہیں نا، چاہے وہ فرقے کی بنیاد پہ ہو، چاہے ہم زبان کی بنیاد پہ ہو، یہ نہیں ہونی چاہیے. اور یہ مہینہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑی نعمت ہے ہمارے لیے. اب تو بھول جائیں ان چیزوں کو، چاہے وہ پولیٹیکل آپ کے ایک دوسرے سے اختلاف ہیں، چاہے فرقے کے بنیاد پہ آپ، پہلے تو ہونا نہیں چاہیے، بالکل بھول جائیں اس چیز کو. اور اس کے خلاف، کرونا کے خلاف ایک طرح سے آپ جہاد کرنا شروع کر دیں کہ اس سے نکل جائے پھر کرے نا. ایگزیکٹلی. نہیں تو اس سے نہیں نکلیں گے تو نہیں کر سکتے. میں آپ کو ابھی سے بتا رہا ہوں سر، جب تک یونٹی نہیں آئے گی ڈسپلن ہی نہیں آئے گا. جب ڈسپلن نہیں آئے گا تو نظم و ضبط جب نہیں ہوگا تو کیسے سب کچھ ٹھیک ہو. بالکل. میرے خیال میں دیکھیں نا، ایک تو یہ ہے کہ لوگ مہربانی کر کے افواہیں پھیلانے سے اور یہ سازشی تیوریاں شیئر کرنے سے گریز کریں. اس میں علماء بھی شامل ہے، ایک اور مخلوق جو ہے نا یوٹیوبرز نکل آئے ہیں، اس میں ٹک ٹاک لوگ بھی سر واٹس ایپ پہ ایک میسج آ جاتے ہیں، لوگ اسے مان لیتے ہیں بغیر اس کو مان لیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو مہربانی کر کے آپ کے پاس دوسرا آپشن ہے نہیں کہ آپ دیکھیں،
واضح بات ہے جن ممالک میں امریکہ سمیت نیو یارک سمیت جہاں پر لوگوں نے لاک ڈاؤن پر عمل کیا وہ بچ گئے. بالکل. جہاں پر نہیں ہوا, آپ کو پتا ہے کہ امریکہ میں کل کی ایک خبر تھی کہ ایک جگہ ہے امریکہ میں, وہاں پر بنگلہ دیشی اور ہندوستانی اور پاکستانی بہت زیادہ رہ رہے ہیں. وہاں پر ایک اسلامک سینٹر ہے. دیکھیے بھائی, کل CNN کی رپورٹ ہے اور BBC کی رپورٹ ہے, دونوں کی ہے, میری اور آپ کی نہیں ہے. وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس سینٹر میں اس محدود علاقے سے ڈیلی بیسس پر 15 سے 25 جنازے پڑھائے جاتے ہیں کورونا سے, اس لیے کہ وہاں پر پاکستانی اور ہندوستانی اور بنگلہ دیشی رہ رہے ہیں. تو واحد حل یہ ہے کہ آپ لوگ گزارا کریں اور حکومت اپنی پالیسی کو خدا کے لیے لوگوں کی جانوں سے کھیلنا بند کرے. دیکھیں اس میں جو ہے نا ڈاکٹر فرقان جیسے لوگ بھی مر جاتے ہیں, اس میں ڈاکٹر جو باقی لوگ جو لوگ ہمارا سرمایہ ہوتے ہیں وہ اس کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں. اور لوگ ابھی تک وہ ایک ہمارے پروگرام میں جو شکیل وحید اللہ کی ہم نے بات کی جس طریقے سے بات کر رہے تھے, دیکھیں میڈیا کا کام بھی ہے کہ وہ چند لوگوں کو لے کر آئے کہ جو یہ گزر کر آئے ہیں کہ تکلیف کیا ہوتی ہے. میڈیا بھی اس طریقے سے اویئرنیس کمپین نہیں کر رہی. لاک ڈاؤن پر ہم نے بھی بات کی, مگر دیکھیں یہ لوگ جو ڈپریشن کا سامنا کر رہے ہیں, آپ اس میں درمیان میں سے نکل گئی, کال آ گئی کہ یہ مترا علاقہ ہے پشاور کا, بالکل مترا ہے یا مترا ہے, وہاں پر افطاری کے لیے نہیں سحری کے لیے ایک بہن نے چائے بنائی, کپ لا کر 2 بھائیوں کے سامنے رکھ دی. ایک نے کہا کہ اس میں چینی کم ہے یا زیادہ ہے, دوسرے نے کہا گزارا کریں. اس پر دونوں جو ہے نا آپس میں لڑ پڑے. بھائی اٹھ کر کھڑا ہو گیا, پٹھان تھا نا یہ جو ہم غیرت کے نام پر جو ہے نا بڑے, یہ کون سی غیرت ہے, سنے نا بغیرتی ہے نا. تو وہ گیا ہے, اس نے پستول نکالی ہے, بہن کو اور بھائی کو مار ڈالا ہے. کل ان کا جنازہ تھا. اس سے پہلے اسی تہکال میں ایک بندے نے خوبصورت ترین بچی جو عیشا تھی یا علیشا تھی, 6 سال کی تھی, وہ شور مچا رہی تھی. یہ کہہ رہا تھا ایک تو کام نہیں ہے, کورونا ہے, میں دوستوں کے پاس جا نہیں رہا ہوں, دوسرا یہ کہ تم شور مچا رہی. اس نے پستول نکال کر جو ہے نا بچی کو مار ڈالا. انا للہ و انا الیہ راجعون. ناظرین, یہ سارے واقعات گزارا کر لیا کریں, یہ اس چیز پہ بھی ہیں کہ ہمیں وہ پیشنس نہیں ہے, وہ صبر نہیں. یہ خوبصورت مہینہ آپ کو یہ بھی سکھاتا ہے کہ آپ پیشنس کریں, آپ صبر لائیں اپنی لائف میں, اور یقین رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے سارے کام آسان کر دے گا اگر ہم احتیاط کریں اور صبر سے کام لیں. تھینک یو سو مچ سر, بہت مہربانی آپ کی. انشاءاللہ نیکسٹ ٹیوزڈے کو آپ کے سامنے آئیں گے میں اور عقیل صاحب. تب تک کے لیے اللہ حافظ.